گندم کے تیار فصل جلا کر راکھ کا ڈھیر بنا دی۔ صوبائی حکومت اور ضلع انتظامیہ انصاف کرے۔ ربیع 76 کے کاشتکار دودہ خان بگٹی نے میڈیا سے بات چیت کرتے ہوئے کہا کہ با اثر شخص نے میری 12 ایکڑ گندم کے تیار فصل اور ڈھیرے کو آگ لگا دی۔ میری سال کی محنت کو راکھ کا ڈھیر بنا دیا ہے۔ پولیس بھی میرے ساتھ تعاون نہیں کر رہی، اس لیے صوبائی حکومت اور ضلع انتظامیہ سے اپیل ہے کہ کارروائی کر کے میرے نقصان کا ازالہ کر کے میرے ساتھ انصاف کیا جائے۔ عزیز اللہ ساسولی، مشرق نیوز، نصیر آباد۔